सच्चाई सच छुपने नहीं देंगे। आदाब, मैं हूं हाफिज गुलाम सरवर और आप देख रहे हैं देश की सच्चाई। पिछले 3 दिनों से मुस्तकिल सफ़र में रहने की वजह कर मैं आपके करीब नहीं पहुंच पाया, आपसे दूर रहा। वजह यह रही कि सफ़र में मुस्तकिल ड्राइव कर रहा था और मीटिंगें कर रहा था, ना तो वीडियो बनाने का वक्त मिला और ना ही हालात पर हमारी मुस्तकिल निगाह थी। लेकिन आज जैसे दिल्ली पहुंचा और तमाम हालात को देखा तो मुझे लगा कि मुझे आपसे रूबरू होना चाहिए। आपको मालूम हुआ होगा 12 तारीख को सऊदी अरबिया में अरब लीग और OIC, जी हाँ, अरब लीग और OIC की बैठक थी। OIC जिसके बारे में पूरी दुनिया में हंगामा है कि 57 मुस्लिम मुल्क हैं, 57 मुस्लिम देश, 57 मुस्लिम देश। ये जो दूसरे मज़ाहिब के लोग हैं वो इसी अंदाज में पेश करते हैं जैसे लग रहा है दुनिया की सबसे बड़ी ताकत इसी के पास है। तो वो 57 मुस्लिम देशों की बैठक थी और उसकी अध्यक्षता या यूं कहिए मेज़बानी आले सऊद जो है वो कर रहे थे, यानी सऊदी अरबिया में वो बैठक थी। लेकिन शायद आपको ये खबर भी मिली होगी कि उस बैठक में कुछ ममालिक ऐसे थे जिसने खुले तौर पर इजराइल की हिमायत का ऐलान किया। क्या ये खबर आप तक पहुंची? नहीं पहुंची है तो ये जानने की ज़रूरत है कि जिस मुस्लिम मुल्कों पर आप फ़ख्र करते हैं, शायद आप उनसे बहुत सारी उम्मीदें जोड़ लेते हैं, आपकी उम्मीदें उनसे वाबस्ता होती हैं। और कई बार हमारे मुल्क भारत में जो इस्लाम मुखालिफ बयानात या माहौल बनाए जाते हैं उसमें भी हमारे यहाँ की कुछ सोशल मीडिया चलाने वाले लोग, यूट्यूबर्स, बढ़ा चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। आज कतर ने ये कर दिया, अम्मान ने ये कर दिया और मस्कत ने ये कर दिया और बहरीन ने ये कर दिया और भारत का तो ये हो जाएगा, भारत का तो वो हो जाएगा। भारत जिसकी आबादी 140 करोड़ है, उसके बारे में तो न जाने आप क्या क्या कहते हैं। और वो इजराइल जिसकी आबादी 1 करोड़ भी नहीं है, 80-85 लाख लोग मात्र वहाँ रहते हैं। और उसके बावजूद जब इजराइल जैसे छोटे से मुल्क का बाल बांका ये 57 मुस्लिम मुल्क नहीं कर सके तो फिर भारत का क्या करेंगे भाई? तो क्यों इस तरह की खबरों को लोग परोसते हैं और क्यों इस तरह की खबरों को लोग देखते हैं? और मुझे लगता है भारत में बड़ी तादाद में लोग देखते हैं, उन्हें लगता है कि मेरा कोई मसीहा है। फिलिस्तीन इजराइल जंग से पहले एक और वाक़या आपको जानना होगा, समझना होगा, वरना आप हकीकत को नहीं समझ पाएंगे। मैं इराक़ या बोस्निया का जिक्र बिल्कुल नहीं करूँगा, मैं अफ़गानिस्तान का जिक्र भी नहीं करूँगा, इसलिए कि ये तमाम ममालिक में जो कुछ हुआ वो सब कुछ लोगों को एक एक चीज़ देखने सुनने को मिला। लेकिन एक चीज़ जिससे अब भी शायद पूरी तरह से लोग वाकिफ़ नहीं हो पाए वो है बर्मा का मामला। बर्मा में 20 लाख से ज़ायद मुसलमानों को मुल्क बदर कर दिया गया और तकरीबन 3 से 3.5 लाख मुसलमानों को, जिसमें बच्चे औरतें सभी शामिल हैं, कत्ल कर दिया गया। पूरी दुनिया में खामोशी रही। और ये जो 57 मुस्लिम देश हैं, जी हाँ, इन्होंने तो उफ तक नहीं किया। और वो लोग जो मुहाजिरीन वहाँ से निकले, जिसमें तकरीबन 10 लाख जो है वो बांग्लादेश में हैं, बाकी दुनिया के दूसरे मुल्कों में है, उसमें भारत में भी सरकारी आंकड़े के मुताबिक 40,000 रोहिंग्या रह रहे हैं। जबकि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान, मलेशिया, इंडोनेशिया और कई और मुल्कों में, कुछ यूरोपीय मुल्कों में भी ये शरणार्थी धीरे धीरे पहुँचे। लेकिन इनके मसाइल के हल की तरफ और जो जालिम हुक्मरान बर्मा का जिसने इसके साथ जुल्म किया उस पर किसी ने लगाम नहीं लगाया, उससे किसी ने रिश्ते ख़त्म नहीं किए। ये जानना भी आपको ज़रूरी है कि बर्मा की कोई फ़ौजी ताकत भी नहीं है, कोई सियासी ताकत भी नहीं है और कोई असर दुनिया में उसका नहीं है। जब वैसे बेअसर मुल्क को आप इन 57 मुस्लिम मुल्कों ने कुछ नहीं किया, तो जो बाअसर है, जिससे भारत भी हथियार खरीदता है,
جس کا امریکہ ایسا پارٹنر ہے کہ امریکہ کی فوج جس کے ساتھ لڑ رہی ہے، بھلا یہ نامرد 57 مسلم ملک پھر فلسطین کی حمایت کیسے کر پائیں گے؟ جب برما کے مسلمانوں کو نہیں بچا سکے تو پھر فلسطین کے مسلمانوں کو کیسے بچائیں گے؟ اس لیے مسلمانوں کو یہ غلط فہمی اپنے ذہن سے نکال دینی چاہیے کہ کوئی ملک آپ کے داخلی معاملے میں، اندرونی معاملے میں انٹرفیئر کرے گا اور مصیبت کے وقت وہ آپ کے لیے جو ہے آپ کی مصیبت کو دور کرنے والا یا آپ کی مصیبت میں وہ کھڑا ہوگا، قطعی نہیں۔ اگر آپ کے ذہن میں اس طرح کی بات ہے تو آپ کوئی ایسا خواب دیکھ رہے ہیں جس کی تعبیر آپ کو کہیں نہ کہیں بہت پریشان کر دے گی۔ اس لیے یہ ایک بات ہے۔ اب 12 تاریخ کے اس اہم بیٹھک میں جس سے پوری دنیا کے مسلمانوں کی امیدیں جگی تھیں، اس بیٹھک میں سے پہلے میں نے ایک بیان دیا تھا، اور وہ بیان جو دیا تھا ہو بہو وہی چیزیں نظر بھی آئی۔ اس 57 مسلم ملکوں کی قیادت کو یہ محسوس بھی نہیں ہو پایا کہ فلسطین میں تقریباً 20,000 لوگوں کو مار کر شہید کر دیا گیا ہے، جس میں 5,000 سے زائد معصوم چھوٹے بچے ہیں، دودھ پیتے بچے ہیں، گود میں کھیلنے والے بچے ہیں، اور اسی طرح کی تعداد عورتوں کی بھی ہے، اور سارے نردوش بے قصور انوسینٹ لوگ ہیں، اور پوری غازہ کو ملبے میں تبدیل کر دیا گیا۔ پورے ویسٹ بینک میں گھر خانہ تلاشی کے نام پر تمام طرح کے مظالم ڈھائے جا رہے ہیں۔ تو حماس سے اگر جنگ ہے اسرائیل کا، تو عام فلسطینیوں سے تو جنگ کا اعلان ہوا ہی نہیں، فلسطین کے راشٹرپتی نے بھی جنگ کا اعلان نہیں کیا۔ تو یہ جو 57 نامرد مسلم ممالک ہیں، انہوں نے یہ سوال یو این او کے پٹل پر یا اپنے باپ امریکہ کے پاس پیر پکڑ کر بھی کہہ سکتے تھے۔ اگر امریکہ کا یہ پیر ہی پکڑ لیتے تو بھی مسئلہ حل ہو جاتا، تو بھی معصوم بچ جاتے، لیکن یہ پیر میں گرے تو ہیں لیکن فلسطینیوں کے لیے پاؤں نہیں پکڑ سکتے ہیں، یہ اپنے ملک کے لیے۔ ہاں، ایک بڑی خبر آپ کو جاننے کی ضرورت ہے۔ ایک ملک ہے یو اے ای، اس ملک نے تو تمام حد کو پار کر دیا، اور وہ کھلے طور پر حماس کو آتنکوادی بھی کہتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ وہ اسرائیلیوں کی حمایت کا اعلان بھی کرتا ہے، اور وہ کہتا ہے ہمارے ملک کے وہ مسلمان، وہ نادان جو مودی جی کے اس بیان پر بڑا واویلا مچا رہے تھے، انہیں یو اے ای کے اس بادشاہ کے بیان کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ وہ کھلے طور پر اسرائیل کے حمایت میں کھڑا ہے، لیکن وہ ایبا، چوغا، امامہ اور وہ سارے جو عربین لباس ہیں اس میں رہتا ہے، عیاشی کی فیکٹری جو چلاتا ہے، اور ہندوستان کے لاکھوں لوگ وہاں جا کر روزی روزگار بھی کرتے ہیں بہرحال۔ لیکن اسلام کی جب بات آتی ہے تو آپ کو یہ ذہن میں رکھنا ہوگا کہ وہ 57 مسلم ملک جسے آپ کہتے ہیں، اسے 1 مسلم ملک اگر آپ کہنے لگیں تو شاید زیادہ بہتر ہوگا، اور اس ملک کا نام اب صرف ایران ہوگا۔ اور آگے میں بتاؤں گا کہ اب اس دور میں اس 12 تاریخ کی بیٹھک میں لبنان اور ایران کے علاوہ تمام مسلم ممالک نے پوری طرح سے امریکہ اور مغربی ملکوں کے سامنے کیسے سرنڈر کیا ہے۔ یہ اس جانب اشارہ ہے کہ شاید حسینی اور یزیدی کی لکیریں بھی اب اجاگر ہو رہی ہے۔ حالانکہ میں خود سنی ہوں، لیکن مجھے افسوس ہوتا ہے ان تمام لیڈروں پر کہ کیا جس طرح سے ایران اور لبنان ہمت اور حوصلہ دکھا رہا ہے، آخر ان سنی کہے جانے والے مسلم ممالک میں وہ ہمت کیوں نہیں؟ کیا یہ واقعی یزید کی اولاد تو نہیں ہے؟ کیا یہ عین موقع پر جس طرح سے یزید کی فوج نے اسلام کو مٹانے کی سازش کی تھی، کیا یہ لوگ بھی اسی سازش کے حصہ تو نہیں بن رہے ہیں؟ یہ بھی اب قابل غور ہے۔ اور وہ مسلمان پوری دنیا کے کروڑ پتی اور ارب پتی جنہیں مسلمانوں کی تو فکر نہیں ہے، لیکن جنت جانے کے نام پر، حج اور عمرہ کے نام پر، وہ جو جانے انجانے میں 4 5 عمرہ کر کے سعودی عرب کے اکنومی کو مضبوط کر رہے ہیں اور اپنے پڑوسی کے اکنومی کو کمزور کر رہے ہیں، کم سے کم اس سے وہ بھی عبرت لیں اور سبق لیں۔
بہت ساری باتیں ہیں جو آگے بھی آپ کے سامنے رکھوں گا میں. اس وقت میں اتنا آپ کو بتا دوں کہ آج غزہ کی جو حالت ہے وہ یہ ہے کہ پورا غزہ اور ویسٹ بینک بھی پورا فلسطین اسرائیل کے قبضے میں ہے اور وہاں انسانیت کرا رہی ہے. حالانکہ یہ کہنا کہ حزب اللہ یا حماس پوری طرح سے سرنڈر کر گیا ہے یہ تو وقت سے پہلے ہو جائے گا. آج تک کی تاریخ میں وہ لگاتار لڑ رہا ہے، جو بھی اس کے پاس موجود ہتھیار ہے اس کا استعمال کر رہا ہے. اسرائیلی فوجیوں پر حملے بھی ہو رہے ہیں اور اسرائیلی شہروں میں میزائلیں بھی داغی جا رہی ہیں. لیکن حالات دیکھ کر ایسا لگتا ہے کہ یہ سلسلہ بہت لمبا اب نہیں چل پائے گا، اس لیے کہ اپنوں نے ہی غداری کی ہے اور عرب ملکوں نے پوری طرح سے اسرائیل کا ساتھ دیا. بہرحال بنے رہے دیش کی سچائی پر، پل پل کے اپڈیٹ کے ساتھ پھر لگاتار حاضر رہوں گا. کوشش کروں گا کل پوری تمام خبروں کے ساتھ پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں. شکریہ.